بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں جانور ٹی وی اور میں محمد عمران آپ کے ساتھ ہوں۔ آئیے جی، آج آپ کو ایک بکرا دکھاتے ہیں جو سیل ہو گیا ہے ہمارے جنید بھائی کو، حیدرآباد جائے گا ماشاءاللہ سے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کی خوبصورتی، اس کی چال چلن، 7 مہینے کا یہ بچہ ہے جی ماشاءاللہ سے۔ آپ اس کی جھالر چیک کریں، اس کا نکوڑا چیک کریں جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ڈاندا دکھلا، یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، اب دیکھ سکتے ہیں اس کو، یہ دیکھیں جی، آؤٹ کلاس چیز اور خوبصورت چیز ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھیں جی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اس کی جتنا بھی تعریف کی جائے کم ہے، یہ بالکل ہیرا ہے جی، ہیرا۔ یہ دیکھیے ماشاءاللہ، اس کی چال چلن، اس کا نخرا دیکھیں جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ نصیب کرے ہمارے بھائی جنید بھائی کو، بڑی خوبصورت اور آؤٹ کلاس چیز ہے جی۔ تو ہمارے جنید بھائی جو ہیں ماشاءاللہ شوق رکھتے ہیں جانوروں کا، اور پہچان بھی رکھتے ہیں ماشاءاللہ، جانور ہم سے پہلے بار کو اکثر اوقات منگواتے رہتے ہیں۔ ہمارے پاس ہر طرح کے جانور جو ہیں موجود ہوتے ہیں، بکرے، بکریاں، مندرے، چھترے، اور ہمارے پاس کارگو کی سروس جو ہے وہ بھی اویلیبل ہے، لیکن ہم آپ لوگوں کو مشورہ دینا چاہیں گے کہ کارگو یا آن لائن جانور منگوانے سے بہتر ہے کہ آپ خود آئیے، ہمارے فارم کا وزٹ کیجئے، تاکہ آپ لوگوں کو اچھی سے اچھی چیز جو ہے وہ مل سکے، اور اچھی سے اچھی چیز جو ہے وہ مناسب پیسوں میں آپ کو دیں گے انشاءاللہ۔ آپ لوگ وزٹ کیجئے ہمارے فارم کا، یہ دیکھیے ماشاءاللہ آؤٹ کلاس اور خوبصورت چیز ہے، اور کمنٹس کر کے ہمیں بتائیے گا ضرور، کمنٹس کر کے بتائیے گا ضرور کہ یہ بکرا جو ہے کتنے میں سیل ہونا چاہیے۔ آپ سب بھائیوں سے ریکویسٹ ہے میری کہ آپ مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے کہ اس بکرے کی قیمت جو ہے کتنا ہونی چاہیے، اور کتنے میں جو ہے یہ بکرا سیل ہونا چاہیے۔ ادھر اچھا، اس کا نخرا دیکھیں، اس کی خوبصورتی دیکھیں، اس کے نکوڑا دیکھیں، اس کی جھالر دیکھیں جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، ادھر چیک، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ لاسٹ میں گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کو شیئر کیجئے دوستوں کے ساتھ، اس سے یہ ہوگا۔ لاسٹ میں گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجئے دوستوں کے ساتھ، اللہ حافظ۔